امریکی کانگریس کے ممبران کی جانب سے وزیر اعظم عمران خان کو خصوصی قرارداد سے نوازا گیا ہے۔ امریکہ کے رکن کانگریس شیلا جیکلی نے ایوان نمائندگان میں قرارداد پیش کی ہے اور پاکستان کے 22ویں وزیر اعظم عمران خان نئے جرأت مند اور بدعنوانی سے پاک قیادت کے نمائندہ ہیں۔ قرارداد کا یہ متن ہے، عمران خان کی پاکستان کو 16 سال سے تلاش تھی۔ قرارداد میں وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے امریکہ کے پہلے دورے کا خیر مقدم کیا گیا۔ پاکستان کی سیکیورٹی فورسز نے بھاری مالی اور جانی قربانیاں دے کر سرحدی علاقوں میں دہشت گردی کا کامیابی سے خاتمہ کیا۔ قرارداد کا یہ متن ہے، پاکستان کی صورتحال میں بہتری آئی ہے۔ قرارداد میں یہ لکھا گیا ہے اور خبر آپ تک پہنچائیں کہ امریکی کانگریس کے ممبران کی جانب سے وزیر اعظم عمران خان کو خصوصی قرارداد سے نوازا گیا۔ امریکہ کی رکن کانگریس شیلا جیکسن لی نے ایوان نمائندگان میں قرارداد پیش کی اور جس میں لکھا ہے کہ پاکستان کے 22ویں وزیر اعظم عمران خان نئے جرأت مند اور بدعنوانی سے پاک قیادت کے نمائندہ ہیں۔ قرارداد کے متن کے مطابق عمران خان کی پاکستان کو 16 سال سے تلاش تھی۔ قرارداد میں وزیر اعظم عمران خان کے امریکہ کے پہلے دورے کا خیر مقدم کیا گیا۔ پاکستان کی سیکیورٹی فورسز نے بھاری مالی اور جانی قربانیاں دے کر سرحدی علاقوں میں دہشت گردی کا کامیابی سے خاتمہ کیا۔ پاکستان کی صورتحال میں بہتری آئی ہے، یہ قرارداد کا متن ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کا دورہ امریکہ اور اسی متعلق پیش رفت یہ سامنے آئی۔ امریکی کانگریس کے ممبران کی جانب سے وزیر اعظم عمران خان کو خصوصی قرارداد سے نوازا گیا ہے۔ یہ قرارداد پیش کی گئی ہے، امریکہ کے رکن کانگریس شیلا جیکسن لی نے ایوان نمائندگان میں قرارداد پیش کی ہے اور پاکستان کے 22ویں وزیر اعظم عمران خان نئے جرأت مند اور بدعنوانی سے پاک قیادت کے نمائندہ ہیں۔ قرارداد کا یہ متن ہے۔